कुछ पूछ लिया जाए। जी अच्छा लाइबा बताएं, कज़ा नमाज कब और कैसे किसे कहते? जो नमाज हमारी जो नमाज हमारी टाइम से ज्यादा टाइम होता है, नमाज नहीं पढ़ पाते, वो नमाज हमारी कज़ा हो जाती है, उसको कज़ा नमाज कहते हैं। और कज़ा नमाज असर और फजर के छोड़कर किसी भी टाइम अदा कर सकते हैं। असर और फजर को छोड़कर। जी आप बताएं ताहिरा शेख, लाइबा बहन ने सही बताया है? थोड़ी सी मिस्टेक होगी मेरे में, क्योंकि मैं लिखने में प्रॉब्लम हो गई। सूरज डूबते वक्त नहीं पढ़ सकते और निकलते वक्त। और एक और रह गया, जवाल के वक्त। जवाल के। इस्तेमाल के वक्त। अच्छा ये बताएं, वित्र की भी कज़ा की जाएगी और सुन्नत मौक़ता की कज़ा की जाएगी नहीं की जाएगी? नूर जहां मलिक। साहब मैंने है ना क्लास ज्वाइन नहीं की है, बहुत सारी मेरे भाईजान खत्म हो गए थे, इस वजह से आज ज्वाइन की है मैंने। सुमैया बताएं। इस्लाम मारिया बताएं। जी असर के वक्त नहीं पढ़ सकते। एंटीबायोटिक नहीं, सवाल के बाद आयशा बेगम। बाउंड्री 5 मिनट। वित्र की नमाज की कज़ा होगी और सुन्नत मौक़िदा फजर की नमाज 11 बजे से लेके 11 बजे तक पढ़ सकते हैं मौक़िदा फजर की, और बाकी नहीं। हबीबा बताएं, हबीबा कि कज़ा नमाज की नियत कैसे करें? Transurethral resection of the prostate. साहिमा आप ये बताइए कि साहिब तरतीब किसे कहते हैं? जी, जो औरत बालिग होने के बाद कभी भी नमाज ना छोड़ती हो, अगर नमाज छूट जाए तो फौरन अदा कर ले, उसको साहिब तरतीब कहते हैं। कभी ये सवाल आपने मुझसे पूछा था, आज मैं आपसे पूछ रहा हूँ साइमा चौधरी, क्या जो नमाजें कज़ा हो गई हैं तौबा करने से माफ हो जाएंगी या तौबा करने के बाद भी कज़ा पढ़ना जरूरी है? जी पढ़ना जरूरी है, माफ नहीं होगी। तो फिर तौबा से क्या होगा? तौबा से क्या फायदा होगा? तो गुनाह माफ होते हैं। अच्छा माशाल्लाह, आप लोग तो बहुत मामूली, मतलब कि आप तो आलिमा हो गई। अच्छा ये बताइए ताहिरा जीनत बताएं कि नमाज छोड़ना क्या कैसा है? साहिला नाज बताएं। शकीला बेगम बताएं। राकिया बानो बताएं। राकिया जी ताहिरा जिस शख्स की एक वक्त की नमाज छूट गई हो तो उसका सारा घर धन दौलत सब लूट गया, नमाज कजा हो जाए तो कजा अदा करें। ये तो नुकसान है। मैंने ये कहा था कि नमाज छोड़ना कैसा है? कबीरा गुनाह है। हाँ माशाअल्लाह, अंजुम बोली है। अच्छा अंजुम में ये बताए नमाज छोड़ने वालों के लिए के बारे में कौन सी आयत है जिसमें नमाज छोड़ने वालों के लिए पनिशमेंट और उनको डराया और धमकाया गया? वो आयत पढ़ के उसका तर्जुमा अच्छा, तो ये जवाब कौन देगा? कोई भी दे दे।
कौन जीनत ने दिया ये सवाल, माशाअल्लाह, क्या माने हैं, कौन सी सूरत की आयत है ये, और कौन सी आयत, कौन से नंबर की आयत है? सूरह निसा आयत नंबर 103। बेशक नमाज ईमान वालों पर वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है। नहीं, अच्छा अच्छा, आपने ये बताया, ये बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन मेरा सवाल, जवाब बहुत अच्छा है, लेकिन मेरा सवाल कुछ और था। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि नमाज छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है, या नमाज कज़ा कर देना कितना बड़ा गुनाह है, ये किस हद पे, किस सूरत की, किस आयत में इससे हमें डराया गया? वो अरायतल अज़ा नसरुल्लाही। नहीं नहीं नहीं, ताहिरा शेख, आप सही करते करते गलत हो गई। ये बातें कौन कर रहा है? लास्ट की दफा आयत आपने बताई थी ना, वो जिसमें यतीम के बारे में बताया था। जी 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 जी, तो कौन सी है वो सूरत, बताइए वो आयत, जीनत बताएं वो आयत पढ़ के, लाइबा बताएं। शायद अरायतल लज़ी, आयत अरायतल लज़ी, नहीं, इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता। ये तो सही है, मैंने वो था अरायतल लज़ी में जो अल्लज़ीना बताया था। सलातिहिम साहून। देखिए आप लोग बोल रहे हैं, जाने कौन बोल रहा है, और ये बहुत गलत बात है। एक अपनी वजह से सबको डिस्टर्ब कर रहा है। आप माइक को अपना ऑफ कर लिया करें, बातें कर रही हैं, मुसलसल बातों की आवाज आ रही है, मैं सुन रहा हूँ, जब जहन डिस्टर्ब हो रहा है। अच्छा, ये बताइए, माशाल्लाह। अच्छा, अब क्लास शुरू करते हैं। म्यूट कर दो, जिसने भी अनम्यूट कर रखा है अनम्यूट, आवाज आ रही है बहुत ज्यादा। जी, आज जो है रमजान मुबारक महीना बहुत जल्द हमारे सामने आने वाला है, और आज शाबान की 6 तारीख है। 3 अप्रैल को शायद पहला रमजान पड़ेगा। तो रमजानुल मुबारक की खास इबादत जिसका नाम तरावीह है, उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि आम तौर पर औरतों को, खातीन को, लड़कियों को यही नहीं मालूम होता है कि तरावीह क्या है। किसी को मालूम होता है तो उनको ये मालूम होता है कि तरावीह जो है मर्दों के लिए, औरतों के लिए है ही नहीं। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मालूम होता है तो वो ये कहते हैं नहीं, तरावीह जो है जरूरी नहीं है। और कुछ लोग को कहते नहीं नहीं, तरावीह है तो, लेकिन 20 रकात नहीं बल्कि 8 रकात है। कुछ लोगों का मिजाज ऐसा नहीं, तरावीह जो है अगर वक्त हो तो पढ़ लो, नहीं वक्त हो तो कोई बात नहीं। तो इन तमाम चीजों के जवाबात देने हैं। सबसे पहली बात कि तरावीह की नमाज रमजान मुबारक की मखसूस नमाज है। ये सिर्फ रमजान मुबारक में चांद देखने के बाद से शुरू होती है और चांद देखने पर खत्म होती है। इस इबादत का नाम तरावीह है, और ये तरावीह सुन्नते मुअक्कदा है। फर्क ये है कि मर्दों को जमाअत के साथ तरावीह पढ़ना सुन्नते मुअक्कदा है, औरतों के लिए तरावीह की नमाज सुन्नते मुअक्कदा है, घर पर तन्हा तन्हा पढ़ी जाए। जो ये कहते हैं कि तरावीह की नमाज औरतों पे नहीं है, वो बिल्कुल गलत है। या और जो ये कहते हैं कि तरावीह की नमाज जरूरी नहीं है, पढ़ना चाहो तो पढ़ लो, ना पढ़ना चाहो तो ना पढ़ो, या थके हुए तो मत पढ़ो, वो भी गलत है। क्यों? क्योंकि सुन्नते मुअक्कदा उस अमल को कहते हैं जिसको प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके सहाबा ने ज्यादातर किया हो, हमेशा किया हो, और बगैर किसी प्रॉब्लम के उसको न छोड़ा हो, उस अमल को सुन्नते मुअक्कदा कहते हैं।
تراویح کی فضیلت کیا ہے؟ تراویح کی فضیلت یہ ہے، حدیث میں آتا ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، پیارے آقا نے فرمایا جو بھی ایمان والا رمضان المبارک کی راتوں کو ایمان اور اخلاص کے ساتھ عبادت میں گزارے گا، اس کے سب پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ گناہ سے مراد گناہ صغیرہ۔ تو تراویح کی فضیلت میں اتنا کافی ہے کہ اس نماز کو پڑھنے والے کے پچھلی لائف میں جتنے بھی چھوٹے موٹے گناہ ہیں وہ سب معاف ہو جاتے۔ اب اس حدیث میں ایک لفظ آیا اخلاص کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ۔ اخلاص کیا ہے؟ اخلاص یہ ہے کہ جو اللہ، اس بیٹری لاؤ، بیٹری، تو اخلاص کہتے ہیں کہ اخلاص کی نشانی اور علامت کیا ہے؟ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اخلاص ہے یا نہیں؟ کیونکہ حدیث میں فرمایا گیا کہ جو ایمان کے ساتھ اخلاص کے ساتھ یہ نماز پڑھے تو وہ اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو ایمان اور اخلاص کی علامت صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کی کہ اخلاص کا کیا مطلب ہے، یہ کیسے پتہ چلے گا کہ اخلاص ہے، اور اخلاص کی نشانی اور علامت کیا ہے؟ فرمایا کہ اخلاص کی علامت اور نشانی یہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی کے بتائے ہوئے کاموں کو کرے، اور اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رک جائے۔ اس کو یہ اگر جو بندہ کی لائف میں اس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں، جو بندی اللہ کے اس حکم کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں کہ اللہ نے جو حکم دیا ہے ان پر عمل ہے، اور جن باتوں سے روکا ہے اور ان باتوں سے وہ رکے ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ ان کے اندر اخلاص ہے۔ تو اخلاص کی علامت یہ ہے۔ بہرحال پیارے آقا نے فرمایا جو بندہ یا جو بندی رمضان مبارک کے راتوں میں ایمان اور اخلاص کے ساتھ عبادت میں گزارے گا، اس کے سب پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو رمضان مبارک کی ایک امتیازی اور خاص امپورٹنٹ عبادت نماز تراویح ہے، جو اپنی الگ شان رکھتی ہے۔ اس کے ذریعے رمضان المبارک میں مسجدوں میں رونق بڑھ جاتی ہے، اور جو خواتین اس نماز سے واقف ہے، اس کی اہمیت کو سمجھتی ہیں اور اس کو پابندی سے پڑھتی ہیں، ہر سال پڑھتی ہیں، تو اس عبادت کے شوق میں غیر معمولی اضافہ بھی ہو جاتا ہے۔ نماز تراویح کی وجہ سے عبادتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے مہینے میں 3 دن مسجد نبوی میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھائی، لیکن صحابہ کا مجمع زیادہ بڑھنے لگا، کھچا کھچ مسجد بھر گئی۔ اما عائشہ فرماتی ہیں پوری مسجد بھری ہوئی تھی، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شوق اور طلب اور ان کا ذوق دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطرہ ہوا، یہ اندیشہ ہوا، یہ فکر ہوئی کہ کہیں یہ نماز میری امت پر فرض نہ کر دی جائے، کمپلسری نہ کر دی جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سلسلہ موقوف کر دیا، روک دیا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا حجرہ عائشہ میں یا جس بیوی کی باری ہوتی تھی اس بیوی کی باری میں رمضان المبارک کی راتوں میں کثرت سے عبادت کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور آپ کی عبادتوں کا یہ عالم ہو جاتا تھا کہ آپ کے پاؤں ورم پڑ جاتا تھا، سوج جایا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے صحابہ اکرام میں جو لوگ قرآن کریم کے حافظ تھے وہ خود قرآن نماز میں پڑھتے تھے، اور جو حافظ نہیں تھے وہ کسی حافظ کے پیچھے قرآن کریم کی
سننے کی سعادت کو حاصل کرتے تھے. اسی طرح صحابیات میں بھی، اور صحابیات میں بہت ساری صحابیات ازواج مطہرات امہات المؤمنین، ازواج مطہرات آپ کی 11 پیاری بیویوں کو ازواج مطہرات کہا جاتا ہے، پاک بیویاں. اور آپ کی 11 بیویاں امت کی مائیں بھی ہیں، اس لیے ان کو امہات المؤمنین بھی کہا جاتا ہے. ایک ہو تو ام المؤمنین، مومنوں کی ماں، ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ. بہت ساری ہوں جیسے حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت حفصہ رضی اللہ عنہن، یہ امہات المؤمنین ہیں. تو امہات المؤمنین میں سے 3 مائیں، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، اما حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ، اما حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حافظہ تھیں. تو یہ جو کہتے ہیں کہ بچیوں کو، لڑکیوں کو حافظہ نہیں بنانا چاہیے، بالکل غلط ہے. حافظہ بنانا بھی چاہیے، عالمہ بھی بنانا چاہیے. بلکہ اسلام کی خوبی میں سے، اسلام کی بہت ساری خوبیاں ہیں، ان خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ ہے کہ اسلام نے بغیر کسی مرد و عورت کے فرق کو لحاظ کیے بغیر تعلیم کا شوق دلایا اور کہا کہ پڑھو. قرآن کریم کی سب سے پہلی آیت ہی نازل ہوئی اقرا، پڑھو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. ایک حدیث میں فرمایا کہ اطلب العلم من المہدی الی اللحد، ماں کی گود سے اور قبر تک علم حاصل کرو. علم کی کوئی عمر نہیں ہوتی، علم حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی. ایک عربی مقولہ ہے اطلب العلم ولو بالسین، علم کو حاصل کرو چاہے تمہیں چین ہی کا سفر کیوں نہ کرنا پڑے. ہاں البتہ یہ کہ اسلام نے جو عورتوں کی کو دائرہ بتایا، جو سرکل بنایا، جو حد بندی کی ہے کہ پردے میں ہو، گیدرنگ والی سسٹم نہ ہو، مخلوق تعلیمی نظام نہ ہو، یہ تو اسلام نے تو یہ تعلیم کے لیے مردوں کو بھی کہا ہے، عورتوں کو بھی کہا ہے، کوئی فرق نہیں رکھا ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ وہ دراصل قرآن کریم کی خاتون یا بچیاں حافظ ہوں گی تو یہ بے ادبی ہوگی. بے ادبی نہیں ہوگی. پیارے آقا سب سے پہلے قرآن کریم کے حافظ تھے. حضرت حسن حسین جنت کے دونوں پھول کبھی پیارے آقا کی پیٹھ پہ ہوتے، کبھی کندھوں پہ سوار ہوتے، کبھی آپ کے سینے مبارک پر بیٹھتے. تو اس کا مطلب یہ جو توہین نہیں ہو رہی ہے، اس سے ہماری یہ سوچ ہے، اس سے توہین نہیں ہوتی. قرآن تو سینے میں اندر ہے، باہر نہیں ہے. اسی طریقے سے بعض لوگ کہتے ہیں ارے وہ بھول جاتی ہیں بچیاں، گھر گرہستی میں رہتی ہیں. تو یہ ریزن بنا کر بچیوں کو علم دین سے یا قرآن کے حفظ سے روکا جائے، یہ غلط فہمی. ہاں دوسرے طریقے نکالے جائے کہ ان کو تربیت ایسی دی جائے کہ وہ جھاڑو پوچھا کرتے ہوئے، وہ روٹی ہنڈیا کرتے ہوئے، وہ بچے کو دودھ پلاتے ہوئے، ان کو فیڈ کراتے ہوئے وہ قرآن کریم کی آیتیں، قرآن کریم کی صورتیں اور پارے، ایک ایک دو دو سپارے وہ پڑھتی چلی جائے. چنانچہ کتنے بزرگان دین ایسے ہیں جن کی ماؤں کے واقعات میں لکھا ہے کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے 12 پارے کے، 10 پارے کے، 16 پارے کے حافظ نکلے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی مائیں پڑھی ہوئی تھی، حفظ تھے، تو دودھ پلاتے ہوئے انہوں نے قرآن کریم کو پڑھا، جس کی وجہ سے پیٹ میں جو بچہ تھا اس بچے پر اس قرآن کریم کا اتنا اثر ہوا کہ پیدا ہونے کے بعد جو بچہ اپنی ماں کو 9 مہینے تک اپنی ماں کے پیٹ میں جو آواز سن رہا تھا وہ اتنی مانوس ہوئی، اتنی اس کے دل و دماغ میں بیٹھ گئی کہ پھر آنے کے بعد اس کو یاد ہو گئی. تو اس لیے جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بنانا چاہیے وہ غلط ہے. قرآن کریم کا حافظہ بنایا جا سکتا ہے، عالمہ بنایا جا سکتا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی بچی حافظ ہیں تو وہ اپنے گھر میں اپنی امی کو، اپنی چاچی کو، اپنی دادی کو، سب کو لے کر قرآن کریم تراویحوں میں سنائیں.
बहरहाल तो जो सहाबा में जो हाफिज थे वो नफलों में पढ़ते थे कुरान, और जो हाफिज नहीं थे वो हाफिजों के पीछे सुना करते थे। इसी तरह सहाबियात भी तरावियों में कुरान करीम को पढ़ती थी, क्योंकि पूरे रमजान मुबारक के महीने में तरावियों में एक मरतबा मुकम्मल कुरान करना ये सुन्नत है। और जिनको कुरान नहीं आता वो 10 सूरतों से पढ़े, जिसे सूरे तरावी कहते हैं या सुन्नत तरावी, सूरे तरावी है। बहरहाल तो मदीना मुनव्वरा में एक ताबीई है, ताबीई उन खुश नसीब लोगों को कहा जाता है जिन्होंने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम या किसी एक सहाबी से मुलाकात की हो ईमान की हालत में, उसे ताबीई कहते हैं। बहुत सारे हों तो ताबीईन कहते हैं। तो एक सहाबी हैं बड़े वो एक ताबीई हैं, बड़े आलिम हैं, सालबा इब्ने अबी मालिक। वो हदीस बयान करते हैं कि एक मरतबा रमजान मुबारक की रात में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए तो देखा मस्जिद के एक कोने में कुछ लोग जमात से नमाज पढ़ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया ये लोग क्या कर रहे हैं। किसी ने अर्ज किया ए अल्लाह के रसूल, ये वो हजरात हैं जिनको कुरान करीम हिफ्ज नहीं है। हजरत उबई बिन काब नमाज में कुरान पढ़ा रहे हैं और ये लोग उनकी इक्तिदा में कुरान सुन रहे हैं। ये सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने बहुत अच्छा किया, तारीफ किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कोई नागवारी और नापसंदीदगी की बात भी नहीं इरशाद फरमाई और ना कोई इसका इजहार फरमाया। तो इतनी तफसील से आपको ये तो मालूम हो गया होगा कि दौरे नबी में, दौरे नबूवत में रमजान की वो खुसूसी नमाज जिसको बाद में तरावी का नाम दिया गया, क्योंकि इस तरावी का नाम हदीस में सलातुल लैल है, रात की नमाज। लैल अरबी में रात को कहते हैं, लेकिन फिर बाद में उलमाए मुज्तहिदीन ने, फुक़हा ने इसका नाम नमाज तरावी रखा। ये यकीनन दौरे नबी में भी पढ़ी जाती रही और हज़रत सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम इस नमाज से बखूबी वाकिफ थे और तन्हा या जमात से इस नमाज को पढ़ा करते थे। फिर दौरे सिद्दीकी आया, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया और तकरीबन 2 साल 6 महीने तक दौर रहा। फिर उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया, यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के खलीफा बने, अमीर बने। उनके इब्तिदाई ज़माने तक ये सिलसिला अकेले या जमात से अपने तौर पर पढ़ने का ये सिलसिला चलता रहा। लेकिन उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये देख कर के लोग मस्जिद में तन्हा या छोटी छोटी टोलियां बनाकर नमाज तरावी पढ़ते हैं, आपने मुनासिब समझा कि तरावी बाकायदा जमात के साथ करा दी जाए। और ये कौन सोच रहा है? उमर सोच रहे, वो उमर जिसके बारे में प्यारे आका ने फरमाया था अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होते, लेकिन चूंकि मेरे बाद कोई नबी नहीं है इसलिए उमर नबी नहीं है। लेकिन आपका मकाम और मर्तबा देखिएगा। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने सोचा कि तरावी की नमाज जमात के साथ कायम कर दी जाए, क्योंकि जिस वजह से, जिस रीजन की वजह से ये जमात के साथ नहीं हो रही, अलग-अलग पढ़ी जा रही है, वो रीजन और वो सबब था कि प्यारे आका को खतरा था कि ये नमाज फर्ज ना कर दी जाए। अब चूंकि दुनिया से प्यारे आका वफात पा चुके हैं, पर्दा कर चुके हैं, इसलिए अब वो खतरा भी नहीं रहा। जब वो खतरा और वजह और रीजन बाकी नहीं रहा तो जो है इसको शुरू कर दिया। सहाबा ने सबने तायीद करी, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की राय की और सहाबा में सबसे बड़े अच्छी तरीके से कुरान करीम पढ़ने वाले सबसे बड़े कारी हजरत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। इनको तरावी का इमाम मुकर्रर फरमाया और सहाबा हजरत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पीछे तरावी पढ़ने लगे। तो जो लोग ये कहते हैं कि तरावी 20 रकायत नहीं है बल्कि 8 रकायत है, ये तो उमर का पहले नबी का फेल है, ये तो दरअसल वो सहाबा को नहीं मान।
تراویح 20 ہی رکعت ہے. تو اور تراویح جو ہے صحابہ کی مرضی سے ہوئی جماعت کے ساتھ، کیونکہ عمر وہی ہیں، صحابہ وہی ہیں. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنتے ہیں تو آپ ممبر پر چڑھتے اور کہتے اگر میں تمہارا خلیفہ بن کر کوئی غلط فیصلہ کروں یا دین کے خلاف کوئی بات کروں تو تمہارا کیا عمل ہوگا؟ تو صحابہ میں سے ایک اٹھتے اور کہتے عمر تمہارا سر ہوگا، ہماری تلوار ہوگی. یہ صحابہ کی جرأت اور ہمت اور بہادری تھی. لیکن تراویح کے مسئلے پر سب لوگوں نے اتفاق ظاہر کر لیا. پتا چلا کہ صحابہ اس نماز سے واقف تھے، دور نبی میں پڑھ چکے تھے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، عمر نے اپنی طرف سے نہیں پیدا کی تھی. بہرحال تراویح جو پتا چلا یہ صحابہ تابعین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں رمضان کے مہینے میں 23 رکعتیں پڑھا کرتے تھے، یعنی 20 رکعتیں تراویح اور 3 رکعت وتر پڑھا کرتے تھے. چنانچہ اس سلسلے میں یہ خلاصہ نکلا کہ 20 رکعت تراویح احادیث سے ثابت ہے، صحابہ کے عمل سے ثابت ہے، اور ہر دور میں مسلمان مرد و عورت اس کا اہتمام سے اس کو پڑھا کرتے تھے اور پڑھا کرتے ہیں. اس لیے ہمیں بھی اسے خوب اہتمام سے ادا کرنا چاہیے. رمضان المبارک کی راتیں نہایت قیمتی ہوتی ہیں کیونکہ یہ رحمت کا سیزن آنے والا ہے. اس میں جتنی بھی عبادت کی جائے کم ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام اور صحابیات رضی اللہ عنہن رات بھر عبادتوں میں مصروف رہتے تھے. ہم اگر تراویح کی 20 رکعتیں میں سستی برتے تو ہم سے زیادہ محروم کون ہو سکتا ہے؟ میں مانتا ہوں سب سے زیادہ قربانی ہماری ماں اور بہنوں کی ہوتی ہے، کیونکہ ان کو سحری کی افطاری کی تیاری کرنے میں، کچن میں روزے کی حالت میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. پھر اس کے بعد برتنوں کو دھونا، پھر عشاء کی نماز، پھر تراویح، پھر جو ہے سحری میں اٹھنا اور سحری کا تیار کرنا اور سب کو سرو کرنا. واقعی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اور یقین جانیے آپ کو اس کا اجر بھی ملتا ہے. گھر کے جتنے مرد ہوتے ہیں وہ روزہ رکھتے ہیں ان کو تو ثواب ملتا ہے، لیکن ان کے روزوں کے برابر آپ کو بھی ثواب ملتا ہے، کیونکہ آپ ان کو افطار کا اہتمام کر کے اور سحری کی تیاری کر کے ان کے روزے رکھنے میں آپ ان کی معاون ہیں، آپ ان کے ہیلپر ہوتی ہیں. اس لیے آپ کو ثواب ملے گا، کیونکہ پیارے آقا نے فرمایا الدال علی الخیر کفاعلہ، بھلائی اور اچھے کام کی طرف رہنمائی کرنے والا، اس کی طرف ان کی مدد کرنے والا بھی اس بھلائی کے کرنے والے کی طرح ہوتا ہے. لیکن ہم بڑے محروم ہیں، یا تو ہمیں علم ہی نہیں تھا کہ تراویح بھی عورتوں کے اوپر سنت ہے، موقدہ ہیں اور ان کو پڑھنا چاہیے، یا علم تھا لیکن ہم نے پڑھی نہیں. اس لیے ہمیں اس سے محروم اور اس سے غافل نہیں ہونا ہے، بلکہ اس کو نہ پڑھ کر ہم تو محروموں کی فہرست میں آ جائیں گے. اس لیے ہمیں سستی نہیں کرنا ہے بلکہ اس کو پڑھنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رمضان المبارک کی راتوں میں عبادتوں کا خصوصی اہتمام فرمائے، ان کی توفیق عطا فرمائے. رمضان المبارک کے مہینے میں عشاء کی فرض اور سنت نماز کے بعد وتر سے پہلے جو نماز پڑھی جاتی ہے اسے تراویح کی نماز کہتے ہیں. ہر عورت پر تراویح کا پڑھنا سنت موقدہ ہے. بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی پرابلم کے چھوڑنے والی عورت گناہ گار ہوگی. ہاں البتہ یہ ہے کہ اگر آپ زیادہ تھک گئی ہیں، 20 رکعت ابھی کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتی ہیں تو بیٹھ کر پڑھ لیں، لیکن بیٹھ کر پڑھنے پر ثواب آدھا ملے گا. اگر اللہ نے ہمت دی ہے آپ کھڑے ہو کر پڑھ سکتی ہیں تو 20 رکعت کھڑے ہو کر پڑھنا ہے. تراویح کا وقت کتنی آسانی. تراویح کا وقت ایسا نہیں کہ 1-2 گھنٹے، بلکہ جس رات رمضان المبارک کا چاند نظر آ جائے اسی رات سے تراویح کی نماز شروع ہو جاتی ہے، اور عید کا چاند نظر آنے تک پڑھنا لازم اور ضروری ہوتا ہے. تراویح کی نماز کا جو وقت ہے وہ عشاء کے بعد سے
صبح صادق تک یعنی سحری کے وقت تک رہتا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ وتر جو ہے تراویح کے بعد پڑھی جائے، لیکن کوئی بے دھیانی میں پوری عشاء کی 17 رکعت پڑھ لے، پھر دھیان آئے ارے مجھے تو تراویح پڑھنی ہے، تو 17 رکعت کے بعد تراویح پڑھے تب بھی درست ہے، تب بھی ہو جائے گی۔ اب تراویح کی نماز کا طریقہ کیا ہے؟ عشاء کی فرض اور سنت نماز پڑھنے کے بعد تراویح کی نیت سے دو رکعت کر کے 10 سلاموں سے 20 رکعتیں اور ہر 4 رکعت کے بعد تھوڑی دیر رکیں، ریسٹ کریں، آرام کریں۔ اس تھوڑی سی دیر کے ریسٹ کو، آرام کو ترویح کہتے ہیں۔ تو گویا کہ 20 رکعت تراویح 5 ترویحوں کے ساتھ ہوگی، 5 ریسٹ کے ساتھ ہوگی، کیونکہ 4 رکعت کے بعد بیٹھنے کو ترویح کہتے، تو 20 رکعت تراویح میں کتنے ہوں گے؟ 5 ترویح ہوں گے۔ ترویح کا معنی ہے آرام کرنا۔ بہتر یہ کہ اس ریسٹ میں ذکر کر لے، دعا وغیرہ کر لے، پیروں کو سیدھا کر لے، تھوڑا سا چل لے، یا قرآن کا ایک آدھ سپارے کا ایک آدھ پیج پڑھ لے۔ تراویح میں 1 مرتبہ ختم قرآن سنت ہے، یعنی اگر آپ کے یہاں پر اللہ نے کوئی حافظ قرآن ہو، بھتیجی ہو، بھانجی ہو، بیٹی ہو یا بیٹا ہو، تو اس کے ذریعے سے یہ سنت ادا کر لیں۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا تو آپ کو پھر جو ہے 20 رکعت پڑھنی ہے، اور جتنی صورتیں یاد ہیں، 2 ہیں تو 20 میں دونوں پڑھتے رہیں، 10 ہیں تو 10 کو ڈبل کر دیں۔ اسی طریقے سے اگر کسی بہن نے بھول کر تراویح کی 3 رکعتیں پڑھ لی تو یہ دیکھا جائے گا دوسری رکعت پر قاعدہ کر لیا تو 2 رکعت صحیح ہو گئی اور تیسری بیکار ہو گئی۔ آخر میں سجدہ سہو کر لیں۔ تیسری رکعت میں اگر کوئی حافظہ ہے، تیسری رکعت میں جو حصہ قرآن کا پڑھا ہے اسے دہرائے، اور اگر دوسری رکعت پر قاعدہ نہیں کیا تھا، 2 رکعت پر نہیں بیٹھی تھی بلکہ تینوں اکٹھے پڑھنے کے بعد بیٹھی تھی، تو 3 رکعتیں بیکار ہو جائیں گی۔ ان میں پڑھا ہوا قرآن اگر وہ حافظہ ہے تو دہرائے گی۔ اگر ایک سلام سے 4 رکعت پڑھی، یعنی 4 کی اکٹھی نیت باندھ لی اور دوسری رکعت پر قاعدہ بھی کیا، تو 4 رکعتیں صحیح ہو جائیں گی اور سجدہ سہو بھی لازم نہیں ہوگا۔ بہتر یہ ہے کہ 2 رکعت کر کے پڑھی جائے، 4 رکعت کر کے پڑھ لی جائے تب بھی ہو جائے گی۔ لیکن 4 رکعت کر کے پڑھی لیکن 2 رکعت پہ قاعدہ نہیں کیا، 2 رکعت پہ تشہد کے لیے نہیں بیٹھے، تو صرف آخری 2 رکعتیں معتبر ہوں گی اور پہلی 2 رکعتیں ختم ہو جائیں گی۔ لہذا اگر کوئی حافظہ ہے، ان 2 رکعتوں میں پڑھا ہوا قرآن بھی دوبارہ دہرایا جائے گا اور آخر میں سجدہ سہو لازم ہوگا۔ یہ تو آپ کی تراویح کی نماز کی بات تھی۔ اب چونکہ کلاس پوری ہو گئی، آپ کو کچھ پوچھنا ہو تو پوچھ لیجئے گا تراویح سے متعلق، یا اپنے اور کوئی مسائل ہیں۔ بتا دیجیے جی، تراویح کی فضیلت جو آپ نے بتائی تھی۔ تراویح کی فضیلت یہ ہے کہ پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رمضان المبارک کی راتوں میں اخلاص اور ثواب کے یقین کے ساتھ عبادت کرے، یعنی تراویح کی نماز پڑھے، تو اس کے پچھلے تمام گناہ یعنی صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور اخلاص کی نشانی یہ ہے کہ اخلاص کیسا ہے، کس کے اندر اخلاص ہے، کس کے اندر اخلاص نہیں ہے۔ اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ اس کی زندگی میں، اس کی لائف میں اللہ کے بتائے ہوئے کام نظر آتے ہوں اور اللہ کے منع کیے گئے کاموں سے اس کی زندگی میں بہت دوری ہو، تو یہ کہا جائے گا اس بندے کے اندر اخلاص ہے۔ السلام علیکم۔ السلام وعلیکم السلام۔ جی، کیا روٹی بنانے کا سوال رمضان میں ملے؟ بس بالکل بالکل 11 ملے مہینے گا،
बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि आपको जो रोटी हंडिया कर देती हैं, इसका सवाब इस नियत से आप रोटी करा करें कि रोजेदार। देखिए इन्नमल आमालु बिन्नियात जो हदीस मैंने पढ़ाई थी कि आमाल का दौर मदार नियतों पर है, इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि बुरा काम अच्छी नियत से किया जाए तो सवाब बन जाएगा, नहीं। इसका मतलब ये है कि कोई दुनियावी काम, कोई आपकी जरूरत का काम जो इबादत नहीं है, लेकिन अगर आप उसको इबादत की नीयत से करेंगी तो वो इबादत बनकर आपके लिए सवाब का जरिया बनेगा। जैसे रोटी हंडिया है, झाड़ू पोछा है, बर्तन है, ये सब जरूरी काम है, जिंदगी हम भी करते हैं और गैर ईमान वाले भी करते हैं। लेकिन एक ईमान वाला इसलिए करता है भाई मैं सफाई कर रही हूँ क्योंकि सफाई आधा ईमान है, अल्लाह साफ है और सफाई को पसंद करता है इसलिए सफाई कर रही हूँ, तो लो उसका झाड़ू उसका पोछा ये इबादत बन गया। कोई जी नहीं, रमजान में तो मिलता ही है। कोई रोटी हंडिया करता है, रोटी हंडिया करने पर जो है उनको सवाब मिलता है। रोटी हंडिया दुनिया भी लोग करते हैं, लेकिन रोटी हंडिया मैं इसलिए करूं कि मैं अपने माँ बाप की खिदमत के लिए, मैं अपने छोटे भाई बहनों के लिए, मैं अपने शौहर की इताअत व फर्मा बरदारी के लिए, क्योंकि इस खाने से वो ताकत मिलेगी, उस ताकत से अल्लाह के वो हुक्मों को पूरा करेंगे, तो आपका ये रोटी हंडिया इबादत हो गया। हाँ, और रमजानों में प्यारे आका ने फरमाया जो किसी को इफ्तार करा दे उसको रोजा रखने वाले के बराबर सवाब मिलेगा। साहबा ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल हमारे पास तो इतना कुछ है नहीं, आपने